حضرت دانیال علیہ السلام فرماتے ہیں، اگر کسی شخص کے خواب میں عقاب پرندے کو پکڑا ہے یا کسی نے اسے دیا ہے تو اس بات کی تعبیر ہے کہ وہ شخص حاکم وقت کے خاص لوگوں میں شامل ہوگا۔ اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ لوگوں نے عقاب پرندے کو مار ڈالا ہے تو اس بات کی تعبیر ہے کہ حاکم وقت کی موت ہوگی۔